बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर जलाल अरब अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातब हूँ। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में एग्रीकल्चर सेक्टर की डेवलपमेंट, उसकी हिस्ट्री और उसकी क्या कंट्रीब्यूशंस हैं, उसकी क्या अचीवमेंट्स हैं। सबसे पहले हम जनरली आम अपने व्यूअर्स के लिए कि कंप्रीहेंसिवली एग्रीकल्चर को हम कैसे डिफाइन करते हैं, इसकी तारीफ क्या है एग्रीकल्चर की। एग्रीकल्चर इज़ ए कंप्रीहेंसिव ब्रांच है और कंप्रीहेंसिव साइंस है जो कि डील करती है कल्टीवेशन ऑफ सॉइल, कल्टीवेशन ऑफ द क्रॉप्स, रेयरिंग्स ऑफ द एनिमल्स फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फूड, फॉर द प्रोडक्शन ऑफ वूड्स, for the sustainability of food security, for the enhancing agriculture productivity। तो ये इसको आम ज़बान में कि एग्रीकल्चर एक ऐसी साइंस है जिसमें फसलों को उगाया जाता है, जानवरों को पाला जाता है, ज़मीन में काश्तकारी की जाती है, उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ तरह के फल, सब्जियाँ, कॉटन और मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है पैदा की जाती हैं। इसके साथ-साथ इसके लिंक इंडस्ट्री जो है लाइव स्टॉक की है, जिसमें जानवरों को पाला जाता है, भेड़ है, बकरियां हैं, भैंसें हैं, गाय हैं। और इसके जो है आउटकम जो क्या है एग्रीकल्चर का, आउटकम इसका एग्रीकल्चर का ये है कि ये फूड सिक्योरिटी को जो है इंश्योर करती है और लोगों को खाना, लोगों को फूड मुहैया करती है, अंडे, दूध, गोश्त जो है ये करती है। और वैसे भी जो पाकिस्तान का एग्रीकल्चर है, पूरा मुल्क जो है एक ज़री मुल्क जो है कहलाता है। पाकिस्तान दुनिया का ब्लेस्ड कंट्री है जिसमें 4 सीज़न है, दुनिया का माना हुआ स्टेट ऑफ द आर्ट इरिगेशन सिस्टम है। और ये एग्रीकल्चर जो है हमारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को चलाता है। और इसमें जो मुल्क की जो जीडीपी है, जो 24% जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, और जो लेबर फोर्स है वो 45% करता है। इसके अलावा जनाब ये पाकिस्तान में जो पेस्टिसाइड इंडस्ट्री है उसको जनाब ये कंट्रोल करता है, फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री को देखता है, लाइव स्टॉक को देखता है, पोल्ट्री इंडस्ट्री को देखता है। और इस एग्रीकल्चर ने वाइट रेवोल्यूशन लेकर आए। वाइट रेवोल्यूशन जो है इसमें पाकिस्तान में कॉटन की प्रोडक्शन जो है बहुत ज़्यादा हुई। पाकिस्तान की एक वैरायटी जिसको नायाब 78 कहते हैं, इसने पाकिस्तान में इनकलाब बर्पा किया। और इसके अलावा जो है पाकिस्तान में ग्रीन रेवोल्यूशन, वाइट रेवोल्यूशन और बहुत सारी जो है तरक्कियां जो हुई हैं। इसके बाद जो है हम देखते हैं कि एग्रीकल्चर में इनोवेशंस क्या-क्या हुई हैं। पहले था सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के अलावा सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर था, गुजारे वाला। एक ज़िम्मेदार अपने जो है थोड़ा-सा हल चलाता था, थोड़ी-सी गंदम पैदा करता था, 2-4 जानवर रखता था। अब जो है एग्रीकल्चर जो है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर बन गया है। अब ये कम्पेटिटिव एग्रीकल्चर बन गया है। इसमें बड़ी-बड़ी इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं। उनमें टेक्नोलॉजीज़ में क्या है, ड्रोन टेक्नोलॉजी है। ड्रोन टेक्नोलॉजी क्या है कि हम पेस्टिसाइड का स्प्रे जो है हाथ की बजाय ड्रोन के ज़रिए अप्लाई करते हैं, प्लेन्स के लिए सप्लाई करते हैं। और इसके अलावा जो है ड्रिप इरिगेशन करते हैं और प्रिसीजन एग्रीकल्चर करते हैं, बायो इन्फॉर्मेटिक्स करते हैं, जीपीएस सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये सारी की सारी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी जो है बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। पहले एक वैरायटी को डेवलप करने में 10 से 15 साल लगते थे, अब ये अरसा बड़ा कम हो गया है। इसके अलावा जीएमओ क्रॉप जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं उसको लॉन्च किया गया है। बीटी क्रॉप्स हैं, बीटी की जो है कपास आ गई है, बीटी की जो है मक्की आ गई है। इसने पाकिस्तान के जो है एग्रीकल्चर को बहुत बूस्ट दिया है। इसके साथ-साथ हम जब बात करते हैं हमारे ब्यूरोक्रेटिक चैनल्स में, पावर कॉरिडोर में, जनरल पब्लिक मीटिंग में ये बात की जाती है कि पाकिस्तान के एग्रीकल्चर ने कोई ख़ास तरक्की नहीं की। तो इसका जवाब ये है कि जब ये पाकिस्तान 1947 में वजूद में आया तो उस वक़्त उसकी आबादी 400 मिलियन थी। 4 करोड़ की आबादी को ये पूरे मुल्क में ज़राअत ने जो खुराक फराहम करनी थी और इसके ज़रूरियात को पूरा करना था। अब जो पॉपुलेशन जो है ये 25 करोड़ है और ये सब को सब जो है खाना प्रोवाइड कर रहा है, गंदम दे रहा है, फल दे रहा है, सब्जियाँ दे रहा है। तो ये सारे का सारा जो क्रेडिट जो है ये मैं एग्रीकल्चर सेक्टर को देता हूँ, एग्रीकल्चर जो है साइंसदानों को देता हूँ, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ को देता हूँ और अयूब एग्रीकल्चर रिसर्च, नियाब, निपजी और पीआरसी, एनएआरसी इनको जो है मैं क्रेडिट देता हूँ। इसके अलावा हम एक और बात भी करते हैं कि हमारे पावर कॉरिडोर, मेन हू मैटर, ये बात करते हैं कि एग्रीकल्चर जो है इंडिया का जो है
وہ ہم سے بہت آگے ہے، انہوں نے ہم سے بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ، بڑے ذمہ داری کے ساتھ، بڑے وثوق کے ساتھ اس چینل پہ، اس فورم پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا کسی طرح بھی ہم سے آگے نہیں ہے۔ ان کی جو ہے میکنائزیشن، ان کا جو بجلی فری ہے، فیول فری ہے، سبسڈی بہت زیادہ ہے، لیکن ہمارا ذمہ دار بڑا محنتی ہے، ہمارے لوگ بڑے محنتی ہیں۔ ہم نے کاٹن میں، شوگر کین میں، رائس میں بڑی انوویٹو ٹیکنالوجی اڈاپٹ کی ہیں، بڑا بوجھ کیا ہے۔ ہمارا ذمہ دار جو ہے، جس کے پاس ٹیکنالوجی ہے، جس کے پاس میکنائزیشن ہے، وہ 90 من جو ہے گندم جو ہے وہ حاصل کر لیتا ہے۔ تو میں ایز اے انٹومولوجی پروفیسر، ایز اے چیئرمین انٹومولوجی پنجاب ایگریکلچر یونیورسٹی لدھیانے کے ساتھ بڑا انٹریکشن ہوا۔ ان کے پاس کئی دفعہ کوئی ایسے کیڑوں کا مسئلہ ہوا جو ان سے نہیں کنٹرول ہو رہے تھے، تو انہوں نے ہمارے وائس چانسلر سے بات کی، پھر ہم نے ان سے انٹریکشن کیا، ہم بھی ان سے بات کرتے رہتے۔ تو یہ جو ہے کہ ایگریکلچر پاکستان کا دنیا میں کمپیٹیٹو گراؤنڈ پہ چل رہا ہے اور بڑی ترقی کر رہا ہے اور بڑی محنت کر رہے ہیں، اور آئندہ آنے سالوں میں اس میں بایو ٹیکنالوجی کا، کرسپر کیس کا، انوویٹو ٹیکنالوجیز کا، سسٹینیبل ایگریکلچر کا اور پرسیژن ایگریکلچر کا جو ہے رول ہوگا، اور ہم بہت زیادہ اس میں ترقی کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جب 1960 کی دہائی میں جب گندم کا بحران ہوا، خوراک کا بحران ہوا، قحط پڑا، تو بہت ملک میں قحط آ گیا۔ تو اس وقت 1960 کی دہائی میں ڈاکٹر نارمن بورلاگ جو نوبل پرائز اوارڈ یافتہ ہیں، انہوں نے شارٹ اسٹیچر کی گندم کی ورائٹی انٹروڈیوس کرائی، میکسیکی پاک جو ہے انٹروڈیوس کرائی۔ ایوب ایگریکلچر ریسرچ میں ڈاکٹر ایس اے قریشی اور دوسرے سائنسدانوں نے، اور ایگریکلچر یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے 1960 کی دہائی میں ملک میں سبز انقلاب جو ہے برپا کیا۔ تو میرے جو ہے رول ماڈل ہیں، جو جن کو میں آئیڈیلائز کرتا ہوں، ڈاکٹر ایس اے قریشی، ڈاکٹر نارمن بورلاگ، ڈاکٹر عبد الرحمن چودھری، ڈاکٹر امیر محمد اور ڈاکٹر زید ہاشمی کو میں بہت رول دیتا ہوں، کہ جو ہمارے فاؤنڈر وائس چانسلر تھے ایگریکلچر یونیورسٹی کے۔ اور ایگریکلچر یونیورسٹی ملک کی واحد یونیورسٹی ہے جس کو دنیا کے 200 ملکوں میں مانا جاتا ہے۔ پاکستان کے جتنے بھی ایگریکلچر کالج ہیں، جتنی بھی ایگریکلچر یونیورسٹیز ہیں، جتنے بھی ایگریکلچر کے ادارے، ان میں 90% جو ہے ادارے جو ہیں، ان میں جو مین ہو میٹر ہیں، ان کا تعلق ایگریکلچر یونیورسٹی سے ہے۔ تو ڈاکٹر عبد الرحمن چودھری کے بعد ڈاکٹر ریاض حسین قریشی، ڈاکٹر اقرار احمد خان، انہوں نے پاکستان کی ایگریکلچر کی بڑی خدمت کی ہے۔ اور ڈاکٹر اقرار احمد خان کے دور میں 40 سے 45 جو ہے زرعی یونیورسٹی نے ورائٹیاں جو ہے انٹروڈیوس کرائی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جن کو میں بہت زیادہ رول ماڈل کے طور پر لیتا ہوں، ڈاکٹر زید ہاشمی جو پہلے وائس چانسلر تھے، جو 2 کنزیکٹو ٹینور انہوں نے لیے، انہوں نے یونیورسٹی کی بنیاد رکھی، یونیورسٹی کی فیکلٹیز بنائی۔ اس کے بعد ڈاکٹر امیر محمد، ان کی کنٹریبیوشن کو میں بہت زیادہ اکنالج کرتا ہوں۔ ڈاکٹر عبد الرحمن چودھری جنہوں نے LU26 جو ہے، جو گندم کی ورائٹی کو انٹروڈیوس کرایا اور ان کو تمغہ امتیاز ملا۔ اس کے بعد جو ہے میں جو سبز انقلاب کی بات کرتا ہوں، ڈاکٹر اقرار احمد خان نے واشنگٹن اسٹیٹ یونیورسٹیز کی ویٹ کی ورائٹی کو لے کر ہماری یونیورسٹی میں لا کر انہوں نے اس کو گرو کیا، لانچ کیا، اور ان کا کلیم ہے کہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اب ایک دوسرا سبز انقلاب لائے گی، اور پاکستان میں گندم کا جو ہے مسئلہ جو ہے، اس کی ورائٹیز کا مسئلہ، کلائمیٹ کا مسئلہ، پروڈکشن کا مسئلہ، اتنی زیادہ پیداوار ہوگی کہ گندم جو ہے بہت زیادہ پیداوار ہوگی اور بہت زیادہ جو ہے پروڈکشن ہوگی۔ اور یہ دوسرا سبز انقلاب جو ہے ڈاکٹر اقرار احمد خان نے واشنگٹن اسٹیٹ کی یونیورسٹی کی مدد سے ایگریکلچر یونیورسٹی میں لانچ کیا۔ آنے والے سالوں میں اس کا جو ہے رزلٹ جو ہے متوقع ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر عبد الرحمن چودھری، ڈاکٹر امیر محمد اور ڈاکٹر ریاض حسین قریشی جو ہے میرے رول ماڈل مینٹور ہیں۔ انہوں نے ایگریکلچر یونیورسٹی میں سب سے پہلے بینگل لنک لیبارٹری کا قیام لائے، اور اس کے بعد وہ انٹرنیشنل کولیبوریشن جو ہے انہوں نے شروع کی۔ پھر ڈاکٹر اقرار احمد خان کے دور میں تو انٹرنیشنل کولیبوریشن، گلوبل کولیبوریشن اتنی زیادہ ہو گئی کہ دنیا کے 100 سے زیادہ ممالک میں انہوں نے گلوبل کولیبوریشن کی، اور ایگریکلچر یونیورسٹی میں 4 انٹرنیشنل سینٹر اور کیس جو ہے، اور اس کے بعد انہوں نے PKNC، کیس، PKNC اور چائنیز کنفوشیس انسٹیٹیوٹ اور سی لیب کا قیام جو ہے عمل میں لایا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر اقرار کے دور میں 40 سے 50 ورائٹیاں جو ہیں اس یونیورسٹی سے جو ہیں لانچ ہوئی ہیں اور نیشنل سیکٹر میں ایڈ ہوئے ہیں۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں ہم آئندہ گفتگو میں بھی پاکستان میں جو زراعت نے انوویشن کی ہے، جو ترقی کی ہے، ہم اس کو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ بہت شکریہ۔